الرحمن الرحیم ویلکم ٹو مائی اسکل سیٹس یوٹیوب چینل. جیسے 13 ریسرچ ٹاپک کے حوالے سے آج میں بات کر رہا ہوں. اس کا سب سے پہلے آپ نے جو ہے تھیم مثال کے طور پہ اس بار جو تھیم آیا ہے وہ سافٹ اسکلس کے بارے میں ہے. اس میں سب تھیمس جو ہیں وہ 10 دی ہوئے ہیں, تو آپ نے ان سب تھیم میں سے کون سا ٹاپک سلیکٹ کیا؟ آپ نے فرسٹ آف آل اس ٹاپک کا نیم لکھنا ہے, تھیم لکھنا ہے, سب تھیم لکھنا ہے اور ٹاپک کا نیم لکھنا ہے. فار ایگزامپل آپ نے ٹاپک جو ہے سلیکٹ کیا ہے انٹر پرسنل اسکلز میں پبلک اسپیکنگ کو سلیکٹ کیا, تو آپ نے اس پہ ایک ٹاپک بنانا ہوگا پبلک اسپیکنگ پہ. فار ایگزامپل میں ایک ٹاپک بنا کے دے رہا ہوں آپ کو, افیکٹس آف پبلک اسپیکنگ آن ٹیچرز پریزنٹیشن اسکل. پبلک اسپیکنگ کے کیا اثرات ہوتے ہیں جی آن ٹیچر پریزنٹیشن اسکل پہ, یا پبلک اسپیکنگ کا کیا افیکٹس ہو سکتے ہیں, ٹیچرس کی پریزنٹیشن اسکل بہتر ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی, یا اس پہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ڈیویلپ پبلک اسپیکنگ ابیلٹی آر اسکلز امنگ اسٹوڈنٹ ایٹ ایلیمنٹری لیول, پرائمری لیول, جس لیول پہ بھی آپ کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس کا پہلا کوشچن جو فرسٹ کوشچن یہ ہے کہ وائی ڈیڈ یو سلیکٹ دس اسپیسیفک سب تھیم اینڈ ٹاپک, آپ نے یہ کیوں ایک خاص تھیم اور ٹاپک سلیکٹ کیا, اس کی کیا وجہ ہے جی, کیا ذہن میں آیا کہ آپ نے یہ سلیکٹ کیا؟ فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ میں نے پبلک اسپیکنگ ٹاپک سلیکٹ کیا تو اس کی کیا وجہ ہے مجھے؟ اچھا, اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ پبلک اسپیکنگ کا فیئر ہوتا ہے ہر ایک ٹیچر کو, ہر ایک اسٹوڈنٹ کو, ہر ایک بندے کو. فار ایگزامپل اسمبلی میں اگر آپ کسی ٹیچر کو کہتے ہیں کہ آؤ یار آپ آج نے لیسن آف دا ڈے دینا ہے, تو وہ کہے گا نہیں سر مجھے تو بولنا ہی نہیں آتا. کسی پبلک پلیس پہ آپ کسی کو کہتے ہیں کہ یار تلاوت کر دو, حالانکہ وہ کوالیفائڈ بندہ ہوتا ہے, ایجوکیٹڈ ہوتا ہے, اس میں اتنا کانفیڈنس نہیں ہوتا کہ وہ آ کے تلاوت کر لیتے. لوگوں کا خوف ہوتا ہے جی پبلک اسپیکنگ, مطلب عوام کے سامنے اپنا اظہار خیال کرنے کا خوف ہوتا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے, یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں, یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں جو گیپ ہوتے ہیں پازیٹیو تھنکنگ کے لحاظ سے, کہ اس سے لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا اس کا پازیٹیولی تھنکنگ کے بارے میں. ریلیٹڈ ٹو یور ایکسپیرینس, آپ نے اپنا تجربہ اس کے متعلق ریلیٹ کرنا ہے جی. پرابلم ان یور کلاس روم, آپ کی کلاس روم میں اور انسٹیٹیوشن یا ادارے میں وہ کون سی پرابلم ہے؟ مثال کے طور پہ آپ رائٹنگ اسکلس پہ کرنا چاہ رہے تھے, آپ کی کلاس کی رائٹنگ اسکل جو ہے وہ اچھی نہیں ہو رہی, اس کی کیا پرابلم ہے؟ تو آپ نے کیا کہنا ہے, گیو دا بیک گراؤنڈ. جو پچھلی ویڈیو اگر آپ نے میری نہیں دیکھی تو فرسٹ ویڈیو آپ ضرور دیکھیں, اس میں بیک گراؤنڈ اسکول کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں بتانا ہے, یا آپ نے اس ٹاپک کا بیک گراؤنڈ بنانا ہے جی, اس کی ساری سچویشن بتانی ہے, اینڈ ریشنل آف دا اسٹڈی کے بارے میں بتانا ہے, پس منظر بتانا, اس کے بعد ریشنل کا مطلب ہے کہ آپ نے دلائل دینے ہیں جی, وجوہات بیان کرنی ہے آپ نے کیوں سلیکٹ کیا ہے, اس کی کیا وجہ ہے, اس کو ریلیٹ کرنا ہے جی اپنے آنسر کے ساتھ. ریشنل کا مطلب یہ بھی, اس کی امپورٹینس کیا ہے, آپ نے کیوں سلیکٹ کیا ہے. کوشچن نمبر ٹو پہ آتے ہیں, واٹ واز یور ڈسکشن ود کولیگ فرینڈ سینئر ٹیچر سپروائزر ریگارڈنگ دا پرابلم. واٹ واز یور ڈسکشن ود یور کولیگز, آپ نے اپنے کولیگ کے ساتھ کیا ڈسکشن کیا؟ آپ مثال کے طور پہ رائٹنگ اسکلس بہتر کرنا چاہ رہے تو آپ اپنے ٹیچر سے پوچھ سکتے ہیں کہ یار یہ میری کلاس کی رائٹنگ اسکلس بڑی لو ہے, کیا سجیشن آپ دے سکتے ہیں؟ وہ آپ کو رائے دیں گے ایسے کریں ایسے کریں. ہر ایک ٹیچر سے مختلف مقامات پوچھیں گے تو آپ کو مختلف آنسر ملیں گے. پبلک اسپیکنگ پہ پوچھنا چاہیں تو ہر ایک اپنی رائے دے گا, آپ کو سجیشن دے گا, امپروومنٹ دے گا. تو آپ نے اپنے کولیگ سے پوچھنا ہے کہ اس کے بارے میں کیسے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے, دوستوں کی رائے لینی ہے مسئلے کی, یا آپ کی کلاس میں جو مسئلہ ہے اس ٹاپک پہ آپ نے ان کو کہنا ہے کہ یار مجھے دو منٹ چاہیے آپ کے, یا پانچ منٹ چاہیے, میری کلاس میں یہ مسئلہ ہے تو میں اس ٹاپک پہ تحقیق کرنا چاہتا ہوں یا کرنی چاہتی ہوں, تو آپ کی کیا رائے ہے, آپ کیا سجیشن کرو گے؟ تو وہ آپ کو پھر گائیڈ کریں گے جی. آپ فرینڈس دوستوں سے ڈسکس کر سکتے ہیں, سینئر ٹیچر سے کر سکتے ہیں, دوست سپروائزر ریگارڈنگ پرابلم. اچھا آپ کی جو پرابلم ہے, آپ کا سپروائزر جو یونیورسٹی نے آپ کو ایک بنایا ہوگا کوئی ایک نہ ایک, آپ اس سے ڈسکس کریں ساری میری کلاس میں مسئلہ ہے, تو وہ پھر آپ کو سجیسٹ کرے گا ہاں جی ایسے کرنا ایسے کرنا. فار ایگزامپل ٹاپک رائٹنگ میں وہ آپ کو اسائن کرتا ہے کہ آگے بریکٹس میں لکھا ہوا ہے جی پرووائڈ یور ڈسکشن ود یور کولیگ, اور وہی اوپر والی کوشچن والی بات سمپل سی ورڈنگ میں لکھے کہ آپ اپنے
टीचर से पूछेंगे कि मैंने ये तहकीक करनी है कि आप मेरी इसमें आपकी क्या राय है, आप क्या सजेशन देना चाहोगे, आप क्या कमेंट्स करना चाहोगे, सुपरवाइजर से भी फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द प्रॉब्लम के मतलब बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए आप अपने सुपरवाइजर से भी डिस्कस कर सकते हैं, अल्टरनेट सोल्यूशन और उसके मुतबादल जवाब भी आप ढूंढ सकते हैं। वैसे पाकिस्तान के पास तो बेशुमार अल्टरनेट सोल्यूशन होते हैं। आई होप यू वेल अंडरस्टैंड। ये वीडियो आपके हेल्पफुल होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फॉर मोर वीडियोज सब्सक्राइब माई चैनल। लीव योर कमेंट्स फॉर सजेशन। कॉन्टैक्ट नंबर है जो 9903634675। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो मेरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे होगी।